बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज में हकीम आर्तुक के लाए हुए शख्स आलिको से अर्तुल एक फाइल देखकर पूछता है कि ये देखकर बताओ कि इसकी आपको समझ आती है। आलिको रजिस्टर देखकर बताता है कि इसमें बहुत कम ताजरू का रिकॉर्ड मौजूद है। फिर अर्तुल उसे एक और बड़ा रजिस्टर देता है जिसको देखकर आलिको कहता है ये एक बहुत अहम रजिस्टर है, इसमें ताजरू के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है कि कब वो आएंगे और कब उन्होंने जाना होता है, और ये भी लिखा होता है कि किसने कितनी रकम सिमन को अदा की है। ये एक पेचीदा काम है, अगर पूरी तवज्जो से ना किया जाए तो उसके हिसाब किताब में मसला हो सकता है। अर्तुल कहता है ठीक है, जो जरूरी है वो करो, अब हिसाब किताब का काम तुम सर अंजाम दोगे, मुझे तुम्हारी काबिलियत नजर आ रही है। ये सुनकर आलिको कहता है सरदार मैं एक ईसाई हूँ। अर्तुल सुनकर खड़ा हो जाता है और मुस्कुराते हुए कहता है लेकिन तुम एक ईमानदार ताजिर हो। फतह मक्का के मौके पर हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबतुल्लाह की चाबी उस्मान बिन तला को दे दी थी। हमारा दीन अच्छाई का दर्स देता है और इसी पे कायम हुआ है, ये जिम्मेदारी तुम्हें मुबारक हो। इसके बाद अर्तुल दुकानदार को इशारा करता है तो वो बाकी सारे रजिस्टर भी आलिको को दे देता है। फिर अर्तुल अपने सारे सिपाहियों को इकट्ठा करके उन्हें बताता है कि बाजार की तरफ आने वाले काफिलों की हिफाजत के लिए कहाँ कहाँ अपने सिपाहियों को तैनात करना चाहिए। आलिको कहता है काफिलों की हिफाजत एक बड़ा मसला है, सिमन ने उनकी हिफाजत यकीनी बनाकर अपना काम और नाम बनाया था। अनकरीब ही कुस्तुनतुनिया से एक बड़ा काफिला आने वाला है, इस बाजार का मुस्तकबिल इस काफिले के यहाँ सलामत पहुँचने पर ही कायम रहेगा। अर्तुल कहता है हमें तमाम रास्तों पर अपने सिपाहियों की गश्त करानी चाहिए ताकि इन इलाकों की हिफाजत में इजाफा हो, और इस इलाके की हिफाजत की जिम्मेदारी तुम्हारी है दुकानदार। इतने में अलियार भी वहाँ आ जाता है। अर्तुल उसे खुशामदीद कहता है। अलियार कहता है मैं आपसे बात करना चाहता हूँ सरदार अर्तुल। अर्तुल सब सिपाहियों को बाहर जाने का इशारा करता है, फिर वो दोनों एक मेज पर आमने सामने बैठ जाते हैं। अलियार कहता है मैं उम्मीद करता हूँ आपने अपना फैसला कर लिया होगा। अर्तुल कहता है बिल्कुल मैंने फैसला कर लिया है, लेकिन इससे पहले मैंने तमाम तुर्क कबीलों के सरदारों को कल एक मुलाकात तय की है, आप सरदार जानदार को भी बता दीजिएगा। अलियार कहता है हमें पूरी तरह एक दूसरे के साथ मुत्तहिद होना होगा। अर्तुल कहता है मैं तुर्क कबीलों पर एतमाद करता हूँ। अलियार कहता है तुर्क कबीले मेरे बाबा के साथ वफादार हैं और वो बगैर किसी हिचकिचाहट के साथ उनका देंगे, आपको उनकी पेशकश का जवाब देना चाहिए वरना वो नाराज हो जाएंगे। अर्तुल कहता है सबसे पहले मैं कहना चाहता हूँ कि सरदार जानदार की पेशकश से मुझे बहुत खुशी हुई। अलियार कहता है शुक्रिया अर्तुल साहब, लेकिन आपका फैसला क्या है। फिर इसलिहान एक औरत के साथ कलीने बनाने वाली जगह बहस कर रही थी कि क्या कर रही हो तुम। वो औरत कहती है मैं ऐसे ही काम करती हूँ। इतने में हलीमा भी वहाँ आकर पूछती है क्या मसला है, तो इसलिहान कहती है ये औरत शुरू से गलत तरीके से काम कर रही है। हलीमा कहती है तुम्हारे बाद कलीने बनाने की जिम्मेदारी में मैं भी हूँ, ये औरत कभी गलत काम नहीं कर सकती। ये सुनकर इसलिहान वहाँ से चली जाती है। इतने में चोलपन आकर कहती है माफ करना हलीमा, ये अर्तुल साहब की पेशकश का अभी तक जवाब न देने की वजह से इस तरह रवैया अख्तियार कर रही है। हलीमा कहती है कैसी पेशकश। चोलपन कहती है दोनों कबीलों के मुत्तहिद होने के लिए सरदार जानदार ने अर्तुल साहब को पेशकश की है कि वो उनकी बेटी से शादी कर लें। ये सुनकर हलीमा सुल्तान परेशान होकर वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ अर्तुल अपने फैसले के बारे में अलियार को बताता है कि हमारा इत्तेहाद शादी के बगैर भी मुमकिन हो सकता है, मैं सरदार जानदार की पेशकश कबूल नहीं कर सकता। अलियार खड़ा होकर कहता है क्यों आपने ये पेशकश ठुकराई है। अर्तुल कहता है मेरी नजर में इन महल और बाजारों से काफी ज्यादा कीमती प्यार करने वाला दिल है, और मैं उसको तोड़ दूंगा तो दरख्त उखड़ जाएंगे और आसमान गिर कर तबाह हो जाएगा। मैं हलीमा सुल्तान के साथ बेवफाई नहीं कर सकता। जहाँ तक बाजार की बात है तो हम आपसे तिजारत के बदले कोई टैक्स वसूल नहीं करेंगे और कोई शराकत दारी भी नहीं करेंगे। ये मेरा फैसला है, आप सरदार जानदार को आगाह कर दीजिएगा। अलियार कहता है जुबान से निकले अल्फाज कमान से निकले तीर की तरह वापस नहीं हो सकते, लेकिन मैं ये बता दूं कि आपका फैसला एक अक्लमंदाना फैसला नहीं है। अर्तुल कहता है दोस्ती या इत्तेहाद किसी फायदे के लिए नहीं किए जा सकते, बल्कि उनकी बुनियाद वफादारी होती है। अलियार कहता है पुल रास्तों को जैसे मिलाता है, हम भी वैसा ही पुल तैयार करना चाहते थे, लेकिन आपने इनकार कर दिया। मैं आपके फैसले की इज्जत करता हूँ, लेकिन मुझे अपने भाई और बाबा का पता नहीं वो क्या करेंगे। फिर वो हाथ मिलाकर
کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اتنے میں حلیمہ سلطان وہاں آتی ہے اور ارطغرل اسے پریشان دے کر پوچھتا ہے کیا بات ہے حلیمہ؟ حلیمہ سلطان کہتی ہے کچھ نہیں، آپ کی یاد آ رہی تھی اس لیے آ گئی۔ پھر حکیم آرتک آ کر کہتے ہیں ایک مسئلہ ہو گیا ہے سردار، سلطان کا جاسوس آج رات سبز وادی کے قریب آپ سے ملنے آئے گا اور آپ کو اکیلے جانا ہوگا۔ دوسری طرف الیار چاودار قبیلے واپس جا کر ارطغرل کا فیصلہ سناتا ہے، جسے سن کر سردار جاندار غصے میں آ کر کہتا ہے اس نے پیشکش ٹکرا کر یہ بتایا ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں، اب ہم اسے بتائیں گے کہ وہ ان زمینوں پر کھلے عام نہیں پھر سکتے۔ اورال کہتا ہے اس کی جرت کیسے ہوئی جاندار صاحب کی پیشکش ٹکرانے کی؟ الیار کہتا ہے ہمیں اس کے بجائے اپنے انصاف کے راستے پر قائم رہنا چاہیے۔ اورال کہتا ہے اس نے ہمارے بابا کی بےزتی کی ہے اور تم کیا کہہ رہے ہو؟ جاندار کہتا ہے جب میں ان زمینوں پر آیا تھا تو یہی کچھ حاصل کرنا چاہتا تھا جو ابھی ارطغرل کر رہا ہے، وہ آس پاس کے قبیلوں کا حکمران بننا چاہتا ہے، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ چاودار قبیلہ اپنی طاقت دکھائے، پھر ارطغرل کو پتہ چلے گا کہ وہ ہمارے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، میری تذلیل کرنے کا اس سے حساب ضرور لیا جائے گا۔ الیار کہتا ہے یہ کیا کہہ رہے ہیں بابا آپ؟ جاندار کہتا ہے اپنی تلواریں تیز کر لو، ارطغرل کو سزا دیں گے ہم۔ اورال کہتا ہے آپ پریشان مت ہوں، اسے جواب ضرور ملے گا۔ پھر ارطغرل حائمہ ہنم سے مل کر بتاتا ہے کہ میں نے جاندار بے کو اپنا فیصلہ بتا دیا ہے کہ دونوں قبیلوں کا اتحاد کے لیے شادی کی ضرورت نہیں۔ حائمہ ہنم کہتی ہے سردار جاندار اپنی اوقات دکھائے گا کل کی ملاقات میں۔ ارطغرل کہتا ہے مجھے اس کی پرواہ نہیں، ہم پہلے بھی اس طرح کے مسئلوں سے نکلے ہیں اور اب بھی نکل آئیں گے انشاءاللہ۔ دوسری طرف بتوحان اورال کے خیمے میں جاتا ہے اور اورال اسے کہتا ہے تم نے ہمیشہ میرا ساتھ دیا، میرے لیے اپنی زندگی وقف کر دی، تمہیں اس کا صلہ ضرور دوں گا اور اپنی بہن کی شادی تمہارے ساتھ کرواؤں گا۔ یہ سن کر بتوحان کہتا ہے شکریہ سردار، آپ نے مجھے دنیا کا خوش قسمت انسان بنا دیا ہے۔ اورال اسے سونے کے سکوں کی پوٹلی دیتا ہے اور کہتا ہے اس ڈاکو کارا بونگلس کی تلاش کرو، یہ سکے اسے دو اور بتاؤ کہ اس کے لیے میرے پاس ایک کام ہے۔ دوسری طرف ارطغرل سلطان کے جاسوس سے ملنے ایک ویران جگہ پر جاتا ہے۔ سلطان کا جاسوس ادھر آ کر کہتا ہے کہ منگولوں نے اپنے ظلم ترکوں پر جاری رکھے ہوئے ہیں، ہمارے دشمن متحد ہو گئے ہیں اور مل کر ہم پر حملہ کرنا چاہتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے پھر ہم بھی اپنے مقصد کے لیے شہید ہونا پسند کریں گے۔ جاسوس کہتا ہے کہ سلطان کا یہ پیغام ہے کہ آپ اس علاقے میں امن قائم کریں کیونکہ مغرب کی طرف ایک اور جنگ ہماری مشکلات کے لیے تیار ہے، ہم کارا چیسر کے فتح ہونے تک انتظار کریں گے۔ ارطغرل کہتا ہے میں سلطان کے حکم کا ہر وقت پابند ہوں اور تیار رہتا ہوں۔ پھر ارطغرل کو ایک آواز سنائی دیتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہاں کوئی اور بھی موجود ہے۔ اتنے میں ایک تیر آتا ہے تو وہ جاسوس ارطغرل کے سامنے آ جاتا ہے تو تیر اسے لگ جاتا ہے۔ پھر کافی سپاہی ارطغرل کے چاروں طرف سے اسے گھیر لیتے ہیں اور لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ ارطغرل تمام سپاہیوں کو مار دیتا ہے اور پھر واپس اس جاسوس کے پاس آتا ہے، وہ کلمہ شہادت پڑھ رہا ہوتا ہے اور شہید ہو جاتا ہے۔ پھر ارطغرل وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ اگلے دن اورال اس ڈاکو کارا بونگلس کے پاس جا کر کہتا ہے کہ بتاؤ تم یہ کام کر سکتے ہو؟ وہ کہتا ہے اتنے بڑے قافلوں پر حملہ کرنا آسان نہیں ہے، ان کے بدلے مجھے کیا ملے گا؟ اورال کہتا ہے ہر حملے پر تمہیں 100 سونے کے سکے دوں گا اور تم قافلوں کا سامان بھی لوٹ سکتے ہو۔ ڈاکو کہتا ہے یہ آسان نہیں۔ اورال کہتا ہے کیا میں کسی آسان کام کے لیے تمہارے پاس آتا؟ کارا بونگلس کہتا ہے تم مجھے 1000 سونے کے سکے دو، میں ارطغرل کا کام ہی تمام کر دیتا ہوں۔ اورال ہنسنا شروع ہو جاتا ہے اور کہتا ہے تم اتنے قابل نہیں کہ ارطغرل سے لڑ سکو، اس کا سر میں اتاروں گا۔ ڈاکو خنجر نکال کر اورال کی گردن پر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے کیا کہا تم نے؟ اورال کہتا ہے تم اگر ارطغرل کا بازار تباہ کر دو اور سارے تاجروں کو بھگا دو تو میں تمہیں 5000 سونے کے سکے دوں گا۔ یہ سن کر ڈاکو خوش ہو جاتا ہے اور خنجر پیچھے کر لیتا ہے۔ پھر اورال اسے کہتا ہے اس کے علاوہ تمہیں ایک سونے کی کان پر حملہ کرنا ہوگا اور ہاچاتورین استاد کے سوا سب ارطغرل کے سپاہیوں کو مار دینا ہوگا۔ یہ سن کر ڈاکو ہنسنا شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف ہنلی بازار کے مہمان خانے میں ترک قبیلوں کے سردار آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ارطغرل اور اس کے سپاہی ان کا استقبال کرتے ہیں۔ پھر حکیم آرتک کہتے ہیں جاندار بے اور ان کے بیٹے نہیں آئے ابھی تک۔ ارطغرل کہتا ہے ہو سکتا ہے سردار جاندار نہ آئے لیکن الیار اور اورال ضرور آئیں گے، ہم ان کا انتظار کریں گے۔ دوسری طرف اورال ساتین سے ملنے پہنچ جاتا ہے اور اس کا ہاتھ چومنے کے لیے آگے بڑھتا ہے لیکن ساتین گوپیک اسے پیچھے کر دیتا ہے اور کہتا ہے جانتے ہو میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ فرمان ارطغرل کی برتری کو ثابت کر دے گا۔ میری خواہش تھی کہ ایک دن میں ارطغرل کے لیے موت کا فرمان لے کر آؤں لیکن اس کے بجائے یہ اجازت نامہ لے کر آیا ہوں۔ میں نے تمہیں اس لیے بلایا ہے کہ تم دیکھ سکو کہ کیسے تمہارا مستقبل تمہارے ہاتھوں سے نکل رہا ہے۔ اس فرمان کے مستحق تم تھے لیکن تم اور سمن دونوں ناکام ہو گئے۔ اب دیکھو ارطغرل تمہارے اوپر حکمران بن گیا ہے۔ اورال کہتا ہے امیر ساتین ارطغرل سے ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، بازار فتح کر کے سلطان کے پیچھے ترک قبیلوں کو دعوت دی ہے اس نے
اور ان کی حمایت چاہتا ہے۔ اگر ہم ان کو روک لیں تو ہم ارطغرل کی طاقت کو کم کر سکتے ہیں۔ ساتین کہتا ہے بہت خوب، ایک اچھی خبر لائے ہو تم، یہ فرمان ہم اسے دعوت کے دوران دیں گے جو اسے موت سے کم نہیں لگے گا۔ اب جاؤ اور دعوت میں شرکت کرو اور میرے بارے میں کسی کو مت بتانا۔ پھر اورال ساتین کو پیک کا ہاتھ چوم کر وہاں سے چلا جاتا ہے اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔